موزہ دھدرہ میں جو ہمارے گاؤں سے جانب جنوب مغرب ایک کوس کے فاصلے پر واقع ہے جب میں تبلیغ کے لیے جاتا تو وہاں کا ملہ محمد عالم لوگوں کو میری باتیں سننے سے روکتا اور اس فتوہ کفر کی جو مجھ پر لگایا گیا تھا جا بجا تشہیر کرتا آخر اس نے موزہ مذکور کے ایک مضبوط نوجوان جیون خان نامی کو جس کا گھرانہ جتھے کے لحاظ سے بھی گاؤں کے تمام ذمہ داروں پر غالب تھا میرے خلاف ایسا بھڑکایا کہ وہ میرے قتل کے درپے ہو گیا اور مجھے پیغام بھیجوایا کہ اگر تم اپنی زندگی چاہتے ہو تو ہمارے گاؤں کا رخ نہ کرنا ورنہ پچھتانا پڑے گا میں نے جب یہ پیغام سنا تو دعا کے لیے نماز میں کھڑا ہو گیا اور خدا کے حضور گڑ گڑا کر دعا کی تب اللہ تعالیٰ نے جیون خان اور ملا محمد عالم کے متعلق مجھے الہامن بتایا کہ تبت یدا ابی تب ما اغنا انہوں مالح و ما کسب اس علاقۂ ربانی کے بعد مجھے دوسرے دن ہی اطلاع ملی کہ جیون خان شدید کو لنج میں مبتلا ہو گیا ہے اور ملہ محمد عالم ایک بد اخلاقی کی بنا پر مسجد کی امامت سے علیحدہ کر دیا گیا ہے پھر کولنج کے دورے کی وجہ سے جیون خان کی حالت تو یہاں تک پہنچی کہ چند دنوں کے اندر وہ قوی ہیکل جوان مشتے استخوان ہو کر رہ گیا اور اس کے گھر والے جب ہر طرح کی چارہ جوئی کر کے اس کی زندگی سے مایوس ہو گئے تو اس نے کہا کہ میرے اندر یہ وہی کلہاریاں اور چھری چل رہی ہیں جن کے متعلق میں نے میاں غلام رسول راجے کی والے کو پیغام دیا تھا اگر تم میری زندگی چاہتے ہو تو خدا کے لیے اسے راضی کرو اور میرا گناہ معاف کرواؤ ورنہ کوئی صورت میرے بچنے کی نہیں آخر اس کے نو دس رشتے دار باوجود ملہ محمد عالم کے روکنے کے ہمارے گاؤں کے نمبردار کے پاس آئے اور اسے میرے راضی کرنے کے لیے کہا اس نے جواب دیا کہ میاں صاحب اگرچہ ہماری برادری کے آدمی ہے مگر ان کے گھرانے کے بزرگی کی وجہ سے آج تک ہمارا کوئی فرد ان کی چارپائی پر بیٹھنے کی جورت نہیں کرتا میں تو ڈرتا ہوں کہ کہیں اس قسم کی باتوں میں ان کی کوئی بے ادبی نہ ہو جائے بلاخر وہ ہمارے نمبردار کو لے کر میرے والد صاحب محترم اور میرے چچا میاں علم الدین صاحب اور حافظ نظام الدین صاحب کے ہمراہ میرے پاس آئے اور اپنے سروں سے پگڑیاں اتار کر میرے پاؤں پر رکھ دیں اور چیخیں مار مار کر رونے لگے اور کہنے لگے کہ اب یہ پگڑیاں آپ ہمارے سر پر رکھیں گے تو ہم جائیں گے ورنہ یہ آپ کے قدموں پر ہی دھری رہیں گی ان کی اس حالت کو دیکھ کر میرے والد صاحب اور میرے چچوں نے ان کو معاف کرنے کی سفارش کی جسے بلاخر میں مان کر اپنے بزرگوں کی معیت میں ان لوگوں کے ساتھ ددرہ پہنچا جیون خان نے مجھے آتے ہوئے دیکھا تو میری توبہ میری توبہ کہتے ہوئے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیئے اور اتنا رویا اور چلایا کہ اس کی اس گریہ و زاری سے اس کے تمام گھر والوں نے بھی رونا اور پیٹنا شروع کر دیا اس وقت عجیب بات یہ ہوئی کہ جب جیون خان جسے علاقے کے طبیب لا علاج سمجھ کر چھوڑ گئے تھے ہمارے پہنچتے ہی افاقہ محسوس کرنے لگا اور جب تک ہم وہاں بیٹھے رہے وہ آرام سے پڑا رہا مگر جب ہم اپنے گاؤں کی طرف لوٹے تو پھر کچھ دیر کے بعد اس کے درد و کرب کی وہی حالت ہو گئی جس کی وجہ سے پھر اس کے رشتہ داروں نے مجھے بلانے کے لیے آدمی بھیجا اور میں والد صاحب اور اپنے چچوں کے فرمانے پر اس آدمی کے ہمراہ جیون خان کے گھر چلا آیا یہاں پہنچتے ہی اس کے گھر کی تمام عورتوں اور مردوں نے نہایت منت و زاری سے مجھے کہا کہ جب تک جیون خان کو صحت نہ ہو جائے آپ ہمارے گھر ہی تشریف رکھیں اور اپنے گاؤں نہ جائیں ادھر ملا محمد عالم اور اس کے ہم نواؤں نے جب میری دوبارہ آمد کی خبر سنی تو جا بجا اس بات کا ڈنڈورا پیٹنا شروع کر دیا کہ وہ مریض جسے علاقے بھر کے اچھے اچھے طبیب لا علاج بتا چکے ہیں اور اب لبے گور پڑا ہوا ہے یہ مرزائی اسے کیا صحت بخشے گا یہ باتیں جب میرے کانوں میں پہنچیں تو میں نے جوش غیرت کے ساتھ خدا کے حضور جیون خان کی صحت کے لیے نہایت الہا اور توجہ سے دعا شروع کر دی چنانچہ ابھی ہفتہ عشرہ بھی نہیں گزرا تھا کہ جیون خان کو خدا تعالیٰ نے سیدنا حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام کی اجازی برکتوں کی وجہ سے دوبارہ زندگی عطا فرما دی اور وہ بالکل صحت یاب ہو گیا اس کرشمہ قدرت کا ظاہر ہونا تھا کہ اس گاؤں کے علاوہ گرد و نواح کے اکثر لوگ بھی حیرت زدہ ہو گئے اور جا بجا اس بات کا چرچا کرنے لگ گئے کہ آخر مرزا صاحب کو بہت بڑی ہستی ہیں جن کے مریدوں کی دعا میں اتنا اثر پایا جاتا ہے اس کے بعد خدا تعالیٰ کے جلالی و کہری ہاتھ نے ملہ محمد عالم کو پکڑا اور اس کی روسیائی اور رسوائی کے بعد اسے ایسے بھیانک مرض میں مبتلا کیا کہ اس کے جسم کا آدھا تولانی حصہ بالکل سیاہ ہو گیا اور وہ اسی مرض میں اس جہان سے کوچ کر گیا